أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ دیکھ رہے ہیں مدنی وظائف آفیشل. دن میں دو مرتبہ ضدی بچوں پر 11 مرتبہ پڑھ کر دم کریں. اللہ یجتبی إليه من يشاء. الله يجتبي. الله يجتبي إليه من يشاء. إليه من يشاء. الله يجتبي إليه من يشاء. اللہ یجتبی الیہ من یشاء. پارہ نمبر 25 سورۃ الشورا آیت نمبر 13. اللہ جس کو چاہتا ہے چن کر اپنی طرف کھینچ لیتا ہے.